Thank you.
کافی فرمائش ہے اور وقت بہت کم ہے نا، چونکہ یہ بھی کام ضروری ہے، بہت ضروری ہے۔ مسجد پہ آپ لوگ بالکل بھرپور تعاون کریں، ہے نا، چونکہ مرنے کے بعد کچھ کام نہیں آئے گا۔ جی نوجوان حضرات سے گزارش ہے، جس طرح اس میں جوش دکھا رہے ہیں مسجد میں بھی اس طرح جوش دکھائیں۔ جی بالکل ایک دم سب لوگ نماز پڑھیں اور مسجد میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں۔ ہر جمعے کے دن پان پوڑیا کھا کے جو آپ لوگ تھوک دیتے ہیں، 10-20 روپے 30-40-50 جو ہو مسجد میں آپ دیں ہر ہفتے، ہے نا۔ یہ پیغام آپ یاد رکھیں محبت کے ساتھ، صرف جلسوں میں سبحان اللہ ماشاء اللہ یہ اپنی جگہ ہے، سبحان اللہ کہیے گا ثواب ملے گا، لیکن بس میں چاہتا ہوں کہ سارے لوگ بالکل ایک دیوانوں کی طرح اپنے مسجد میں اپنا کام کو انجام دیں، ہے نا۔ حضرت کے حوالے سے ایک واسع پاک کے حوالے سے 2-3 شعر محبت کے ساتھ انشاءاللہ، اور بھائی کی فرمائش ہے، ادھر بھی بھائی نے فرمائش کی ہے، ابھی بھائی نے فرمائش کی ہے، انشاءاللہ دیکھتا ہوں بالکل میں پڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ محبت کے ساتھ سماعت کیجیے، تھوڑا بھی اس کم کیجیے اور دلے دیجیے، کہتے ہیں یا رسول اللہ